Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات برادران عزیز قرآن حکیم جو رب اکبر کا آخری منشور ہے انسانیت کے نام اس کا ایک ایک کلمہ انسانوں کے لیے ہمیشہ قابل غور رہے گا اس کے کسی ایک کلمے کے لیے بھی یہ کہنے کی گنجائش نہیں ہے کہ اس پر تو بہت گفتگو ہو چکی ہے اب مزید گفتگو کی ضرورت نہیں ہے وہ تمام موضوعات کہ جو قرآن مجید میں آ گئے ہیں وہ تمام مضامین کہ جو قرآن مجید میں آ گئے ہیں وہ تمام مطالب جو قرآن مجید کے دامن میں سمٹے ہوئے ہیں وہ تمام مقاصد جو قرآن مجید کی نگاہ میں ہیں وہ سب کے سب انسان کے لیے ہمیشہ ہر دور میں بامعنی رہیں گے کسی ایک موضوع یا مضمون یا مطلب یا مقصد سے متعلق یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اب یہ ہمارے آج کے دور میں اس مضمون پر گفتگو کی کیا گنجائش ہے جہاں یہ کہا وہاں بات حکمت و مصلحت و مشیت سے الہیہ سے ٹکرائے گی اگر یہ بات قیامت تک ہمارے لیے قابل غور نہ ہوتی تو اس کتاب میں جگہ نہ پاتی یہ کتاب کہ جو قیامت تک کے لیے ختم نبوت کی امانت دار ہے یہ کتاب بھی ختم نبوت کی امانت دار ہے یہ کتاب بھی ختم نبوت کی ضمانت دار ہے اگرچہ تنہا یہی امانت دار ختم نبوت نہیں ہے تنہا یہی ضمانت دار ختم نبوت نہیں ہے نبوت
سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم ختم ہو گیا، سلسلہ وحی منقطع ہو گیا، رب اکبر کو جو کچھ کہنا تھا بندوں سے وہ اپنے حبیب کی زبانی کہلا چکا، لیکن اب جو کچھ بھی اس نے کہا ہے اس کا ایک ایک حرف، ایک ایک حرکت، ایک ایک سکون ہماری پوری توجہ چاہتی ہے، ایک ایک حرف توجہ چاہتا ہے، ایک ایک حرکت توجہ چاہتی ہے، ایک ایک سکون توجہ چاہتا ہے، ایک ایک آیت توجہ چاہتی ہے۔ یہی سعادت مندی ہے بشر کی کہ وہ جو کچھ بھی سوچے سوچنے کے لیے آزاد ہے، بس ایک پابندی یہ ہے کہ وہ اس کتاب کے بارے میں بھی سوچتا رہے۔ آزادی تو خود اس نے دی ہے، رب اکبر نے آزادی عطا فرمائی ہے۔ جو کہتے ہیں کہاں آزادی دی ہے، میں نے کہا آزادی سلب کہاں کی ہے، وہ قادر مطلق ہے، آزادی سلب کرنا چاہتا تو سوچنے کی قوت ہی کیوں دیتا۔ آزادی سلب کرنا چاہتا رب کریم تو ذہنوں میں سوالات ہی پیدا نہ ہوتے۔ دیکھیں یہ ایک تعلیمی نقطہ ہے جو ذکر کر رہا ہوں۔ سوالات کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ یہ آزار کہیں سے مول لاتے ہیں آپ؟ خرید کے لاتے ہیں سوالات؟ کوئی چمن ایسا ہے، کوئی گلستان ایسا ہے کہ وہاں سے گزر رہے تھے، کوئی صحرا ایسا ہے وہاں سے گزر رہے تھے، سوالات اگے ہوئے تھے توڑ کے لے آئے؟ سوچا ہے کبھی؟ ہر انسان کے ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے، بچوں کے ذہن میں سوالات پیدا ہوتے ہیں، بڑوں کے ذہن میں سوالات پیدا ہوتے ہیں، مردوں کے ذہن میں سوالات پیدا ہوتے ہیں، عورتوں کے ذہن میں سوالات پیدا ہوتے ہیں۔ کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ خود سے پیدا ہوتے ہیں نا، کہیں خرید کے نہیں لاتے آپ یہ آزار، آپ خود جان کو لگاتے تو نہیں؟ اصلاً یہ آزار ہی نہیں ہے، یہ رحمت الہیہ ہے، یہ کرم الہی ہے۔ دیکھیے گفتگو کا، کسی بھی بحث کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ گفتگو شروع ہوتی ہے کنونشنل آئیڈیاز پر بیس کر کے، رزلٹ میں ہو سکتا ہے کہ وہ کنونشنل آئیڈیاز جو ہیں وہ بیکار ثابت ہوں، کوئی نیا نظریہ سامنے آ جائے۔ بات شروع ہوتی ہے مسلمہ حقائق سے، جو چیزیں مشہور ہیں انہی کو بیس بنا کے گفتگو شروع کی جاتی ہے۔ یعنی جب سائنس کی تحقیق و جستجو شروع ہوئی تھی تو پہلے یہی کنسیپٹ تھا کہ چار ایلیمنٹس بیسک ہیں، پانی، مٹی، آگ اور ہوا۔ یہی کنسیپٹ ذہن میں لے کر سائنسدانوں نے کام شروع کیا، بعد میں پتہ چلا کہ یہ ایلیمنٹس نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اب ایک عام تصور رائج ہے کہ انسان دو چیزوں کا مجموعہ ہے، روح اور بدن، یہ ایک عام تصور ہے۔ میں اسی تصور کو تھوڑی دیر کے لیے قبول کر لیتا ہوں، اگرچہ انہی پانچ مجلسوں میں یہ تصور رد ہو جائے گا کہ انسان دو چیزوں کا مجموعہ ہے۔ دنیا میں جتنی علم اخلاق کی کتابیں لکھی گئی ہیں اس میں سے 99.99% کتابیں جو ہیں وہ اسی مفروضے پر بیس کر کے لکھی گئی ہیں کہ انسان دو چیزوں کا مجموعہ ہے، روح اور بدن۔ اور بدن، اور اس کے بعد یہ آرگومنٹ ہوتا ہے کہ جس طرح بدن کے کچھ تقاضے ہیں اسی طرح روح کے کچھ تقاضے ہیں۔
اور پھر وہ اخلاق کے صفات گنائے جاتے ہیں کہ یہ یہ چیزیں ضروری ہیں, صحت جسمانی کے لیے یہ ضروری ہے, صحت روحانی کے لیے یہ ضروری ہے. اسی عام مفروضے کو قبول کرتے ہوئے میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ جس طرح جسم کو طاقت کی ضرورت ہوتی ہے اور جسم کی طاقت کو برقرار رکھنے کے لیے غذا کی مسلسل ضرورت رہتی ہے, غذا جب تک جسم میں موجود غذا تحلیل نہ ہو جائے نئی غذا نہیں لی جا سکتی. اور اگر تحلیل ہونے کے بعد نئی غذا نہ لی جائے تو جسم کی طاقت برقرار اور بحال نہیں رہ سکتی. جسم کے اندر غذا تحلیل ہوتی ہے تو ہمیں باہر سے پتہ کیسے چلے کہ تحلیل ہو چکی غذا؟ اس کے لیے فطری طور پر کچھ آثار ظاہر ہوتے ہیں, مثلا بھوک لگتی ہے, پیاس لگتی ہے. بھوک لگ کا لگنا بتاتا ہے کہ غذا تحلیل ہو چکی, نئی غذا کی ضرورت ہے, ہے نا؟ بھوک کا لگنا جسمانی غذا کی طلب ہے, روح بھی غذا چاہتی ہے. غذائے روح کیا ہے؟ علم. کیسے پتہ چلے کہ اب روح کو علم کی ضرورت ہے؟ سوال پیدا ہوتا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ سوالات سے کبھی گھبرانا نہیں چاہیے, پریشان نہیں ہونا چاہیے. خواتین پریشان ہو جاتی ہیں, یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہیں میں بے ایمان تو نہیں ہو جائیں گی, کہیں ایمان رخصت تو نہیں ہو رہا ہے. وسوسے پیدا ہوتے ہیں, سوالات پیدا ہوتے ہیں, ہونے دیجئے. سوال پیدا اس لیے ہو رہا ہے کہ یہ لطف الہی ہے, یہ کرم خداوندی ہے, یہ اس کا ربوبیت کا قانون ہے, تربیت کا قانون ہے. تربیت کا تکوینی قانون یہ ہے کہ اس نے علم کی طلب روح میں رکھ دی اور سوالات اٹھتے رہتے ہیں تاکہ تم چین کی نیند سو نہ سکو جب تک کہ علم حاصل نہ کرو. صلوات پڑھیں محمد والے. علم حاصل کرو, علم حاصل کرو, علم حاصل کرو. اچھا, جب سے پیدا ہوتے ہیں اور جب تک مرتے ہیں کھانا کھاتے ہیں؟ نہیں, کھاتے رہتے ہیں. جس طرح جسم کی غذا ضروری ہے اسی لیے تو ربیع رحمت نے فرمایا تھا, اطلب العلم من المهد الى اللحد, ماں کی آغوش سے لے کر قبر کی آغوش تک مسلسل علم حاصل کرو. کوئی کتنا ہی عالم ہو, فاضل ہو, فقیہ ہو, مجتہد ہو, سائنٹسٹ ہو, حکیم ہو, فلسفی ہو, کتنا ہی بڑا جینیس ہو, ادھر وہ کتاب اور قلم اور علم سے کٹا, وہی لمحہ اس کی روحانی موت ہو جاتی ہے. روحانی موت. اسی لیے وہ ہستیاں جو دنیا میں آئیں, جو رات کی تاریکیوں میں پیٹھ پر روٹی کی بوریاں رکھ کر دروازہ کھٹکھٹا کے بھوکوں کو روٹیاں دیتی تھیں, وہ ممبر پر آ کر کہتی تھیں سلونی سلونی قبل ان تفقدونی.
तो ये एक बहुत बड़ी बात है, कभी भी सवाल से ना घबराएं। और आपको तो घबराना ही नहीं चाहिए, आपका इमाम वो है जो कहता है पूछो। घबराना उन्हें चाहिए जहां तालीम दी जाती है खामोश रहो मत पूछो, किताबें मत पढ़ो। आपके यहां तो कभी ये तालीम ही नहीं दी गई, पूछो जितना पूछना चाहो पूछो, पढ़ो जो कुछ जिसने भी लिखा है पढ़ो। बचपन से तालीम आपको ये दी जाती है। अरे भाई हमारे मदारिस का निज़ाम तालीम यही है। देखिए दो किस्म के मदरसे हैं दुनिया में, एक मदरसे वो हैं कि जहाँ कहा जाता है बस जो पढ़ा दिया बस, इसके आगे नहीं। और कोई पूछ ले कि भाई इस किताब में ये लिखा है, ये किताब उठाई कैसे तुमने, क्यों लाइब्रेरी में गए, ये किताब गुमराह फिरके की किताब है, ये किताब गुमराह लोगों की किताब है। अरे गुमराहों की किताब भी पढ़ो तो सही, ताकि पता तो चले गुमराही कहते किसे हैं। अगर कोई रास्ते पर है तो साफ और शफाफ और सीधे रास्ते को कजमज रास्ते से तमीज़ नहीं दे सकता, ये सीधा रास्ता ये बुरा रास्ता, ये अच्छा रोड है वो बुरा रोड है, इतना भी शोर नहीं है, इतना एतमाद नहीं है। हम किसे गुमराह कहें जिसे अपने रास्ते पर एतमाद ना हो, या जिसे अपने रास्ते पे एतमाद हो। तो एक मदरसे वो हैं हरगिज मत पढ़ो, दूसरों की किताबें मत पढ़ो, बस अपने मसलक की पढ़ो, गुमराह हो जाओगे। एक हमारे यहाँ तरबियत का निज़ाम है, पढ़ो सबको पढ़ो, पढ़ो सारी किताबें पढ़ो, देखो किसने क्या लिखा है। इसलिए कि रब अकबर ने दो इंतज़ाम किए हैं तुम्हारी हिदायत के लिए, बातिन में भी नबी रखा जिसका नाम अक्ल है, और जाहिर में भी अक्ल रखा जिसका नाम नबी है। एक नबी हर एक के अंदर छुपा हुआ है जिसका नाम है अक्ल, और एक अक्ल है जो जाहिर में है मबऊस किया गया, वो पैकर अक्ल है, वो मुजस्सम अक्ल है, वो मुजस्सम इल्म है, वो मुजस्सम नूर है, जिसका नाम है मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। सबको पढ़ो, दुनिया क्या कहती है, आइंस्टाइन क्या कहता है, न्यूटन क्या कहता है, स्टीफन हॉकिंग क्या कहता है, जेक्स बेनविनिस्ट क्या कहता है, साइंटिस्ट क्या कहते हैं, सोशल साइंटिस्ट क्या कहते हैं, प्रोफेसर जॉन डेवी क्या कहते हैं, हर्बर्ट स्पेंसर क्या कह गए, कांट ने अक्ल के महज पे क्या तनकीद की, सब देखो सब पढ़ो, जितना हौसला हो पढ़ो, और देखो तुम्हारा हौसला महदूद नहीं है। अब देखिए कहाँ कहाँ से बातें जहन में आ जाती हैं। हौसला किसे कहते हैं मालूम है आपको, कभी सोचा ही नहीं होगा कि ये भी पूछ लूँगा मैं, ये किस जबान का लफ्ज़ है, हौसला लफ्ज़ है अरबी का, है बड़ी है वाव स्वाद, से नहीं है सीन नहीं है, स्वाद लाम और आखिर में छोटी है, हौसला। ये हौसला कहते हैं परिंदे जो चुगते हैं दाना, तो उनके पास एक चीज़ होती है जिसे उर्दू में कहते हैं पोटा, पोटे में वो दाना जमा होता है, उसको कहते हैं हौसला। वो हौसला उसे कहते हैं, कहते हैं हौसला ज़्यादा है या कम, हौसला बड़ा है या छोटा, हौसला उसे कहते हैं। अब उर्दू में आके हौसला क्या हो गया, यानी जितनी चीज समेटने की समाई हो वो है हौसला। हौसला बुलंद रखना चाहिए, और आपको अपने हौसले का अंदाज़ा नहीं है, ये वही बताएगा कि जिसने मिसाल भी परिंदे के चुगने वाली दी, उसने कहा ज़क्कनी रसूलुल्लाह ज़क्का,
میرے رسول نے مجھے علم ایسے سکھایا جیسے پرندے اپنے بچوں کو دانا چگاتے ہیں. اس نے اعلان کیا کہ رسول اللہ نے مجھے ایسے علم چگایا ہے, چگایا ہے کہ اچھا یہ لفظ کیوں استعمال کیا, یہ لفظ استعمال کیا, یہ تمثیل کیوں استعمال کی؟ علی نے استعمال کی. بعد خدا و رسول دنیا کا بلیغ ترین بشر, فصاحت و بلاغت بشری جس پر ناز کرتی ہے, بلکہ فصاحت و بلاغت الہی جس پر ناز کرتی ہے, اس لیے کہ یہ وہ بشر ہے جس نے سامع بشر کو لہجۂ مشیت سے آشنا کیا. اس بشر پر مشیت ناز کرتی ہے, اس بشر کا لہجہ مشیت کو عزیز ہے. مشیت جب خلوتوں میں بولتی ہے تو اس کے لہجے میں بولتی ہے. وہ بشر, یہ تشبیہ کیوں اختیار کی؟ یہ تشبیہ اس لیے اختیار کی تاکہ یہ معلوم رہے دنیا والوں کو کہ میں نے بڑے ہو کے تعلیم حاصل نہیں کی. جیسے ہی میں دنیا میں آیا رسول نے فوراً علم چگایا. رسول نے بعثت کے بعد مجھے نہیں پڑھایا, بعثت سے پہلے پڑھایا. اب اگر رسول نے بعثت سے پہلے پڑھایا تو رسول خود بھی تو علم رکھتے ہوں گے. علی کا وجود دلیل علم مصطفیٰ ہے. صلوات پڑھ محمد و آل محمد. اب مجھے معلوم نہیں کیوں اللہ کا ذکر ہو رہا ہے, مصطفیٰ کا ذکر ہو رہا ہے, مرتضیٰ کا ذکر ہو رہا ہے. آپ کھل رہے ہیں, کچھ لوگ مرجھا جاتے ہیں. کچھ لوگ اس کے در پہ ہیں کہ مجلسیں ہی منعقد نہ ہوں. ان مجلسوں میں کیا ہوتا ہے؟ ذکر خدا و رسول ہوتا ہے, اس میں نفس کا تزکیہ ہوتا ہے, نفس کی تربیت ہوتی ہے, علم دین کا تذکرہ ہوتا ہے, رجال اللہ کا تذکرہ ہوتا ہے, اولیاء اللہ کا تذکرہ ہوتا ہے. بہرحال اپنا اپنا ذوق سماعت ہے, اپنا اپنا مذاق طبیعت ہے. تو جناب امیر علیہ الصلاۃ والسلام کا وجود, وجود وجود علی دلیل علم نبی ہے. اس لیے کہ تاریخ تاریخ نہیں جانتی کہ علی کا سوائے پیغمبر کے کوئی اور بھی استاد تھا. کوئی نہیں, کوئی جھوٹی سے جھوٹی روایت موجود نہیں ہے. علی نے ان سے سیکھا, ان سے سیکھا, ان سے کتابت سیکھی, ان سے خطابت سیکھی, ان سے شاعری سیکھی, نہیں, ان سے فلسفہ سیکھا, ان سے کلام سیکھا, جو کچھ سیکھا حبیب کبریا سے سیکھا, جو کچھ سیکھا. مگر ایک ادب تھا, جب تک حضور اس دنیا میں رہے علی نے سلونی کا دعویٰ نہیں کیا. کیا ادب ہے خدا کی, کوئی تاریخ نہیں بتاتی. یہ ہے ادب, یہ ہے حفظ مراتب. ہمارے ہاں تو یہ نظم ہے کہ جس کی
ہر زبان میں یہ شکوہ یہ گلہ پایا جاتا ہے. عربی زبان کا ایک مشہور شاعر ہے, وہ کہتا ہے کہ وَقَدْ عَلَّمْتُهُ عِلْمَ الْقَوَافِي فَلَمَّا قَالَ قَافِيَةً هَجَانِي. میں نے ہی تو اسے قافیہ بندی سکھائی, میں نے ہی اسے علم شاعری, علم عروض, علم قافیہ سکھایا, اور جب پہلا قافیہ اس نے باندھا تو میری حجوں میں باندھا. ایسے بھی قدردان ہوتے ہیں. اردو کا شاعر کہتا ہے کہ شعور حرف و حکایت جنہیں ملا ہم سے, یا شعور حرف و حکایت جنہیں دیا ہم نے, ہمارا ذکر وہ کرتے ہیں کس برائی سے. دنیا کا نظام تو یہ ہے, یہ دنیا کا نظام ہے, مگر رجال اللہ کا نظام, اولیاء اللہ کا نظام زندگی, ان کے یہاں حفظ مراتب جب تک حضور اس دنیا میں ظاہری طور پر رہے. کبھی علی ابن ابی طالب کا کوئی خطبہ دکھا دیجئے, کوئی خطبہ مفصل دکھا دیجئے کہ علی نے خطبہ ارشاد فرمایا ہو. الا کوئی تاریخ ہے, کھلی ہوئی تاریخ, حضور کے رہتے ہوئے کوئی خطبہ ارشاد فرمایا ہو, کوئی ایک روایت بتا دیئے حضور کی بات کبھی کاٹی ہو. چیلنج ہے, چیلنج. کوئی روایت دکھا دیجئے علی کی شان میں کہ علی نے کبھی لقمہ دیا ہو. دوسروں کے شان میں ہے روایتیں اور فخر سے بیان کی گئی ہیں کہ رسول اللہ خطبہ دے رہے تھے اور انہوں نے ایک مرتبہ شعر پڑھنے کی کوشش کی اور صحیح نہیں پڑھ سکے, تو ایک بزرگوار کھڑے ہوئے اور ان کا یا رسول اللہ یہ شعر یوں نہیں یوں ہے, تو حضور نے کہا بھائی مجھے شاعری تو آتی نہیں, تم ٹھیک ہی کہتے ہو. یہ روایتوں کا مزاج کیا بتاتا ہے, رسول سے الفت یا کسی اور سے؟ مزاج کیا بتاتا ہے, عشق کس سے ہے, ارادت کس سے ہے, محبت کس سے ہے؟ روایت کی زبان بولتی ہے, روایت کا مزاج بتاتا ہے کہ بیان کرنے والی کی نیت کیا ہے, اس کو پیغمبر سے کتنی ارادت ہے, حضور کا کتنا ادب ہے اس کے پیش نظر. نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ خاکم بدان. فرض کیجئے کہ کبھی میں فرض کیجئے کہ کبھی حضور کی زبان سے کوئی ناموضوع مصرع نکل گیا, تو عاشق اگر ہوگا کوئی, حضور کی بات تو رہنے دیں, یہ مثال مناسب نہیں, کسی بزرگ کی, کسی بزرگ, کسی ولی اللہ کے آپ ارادت مند ہیں, انہوں نے کوئی شعر پڑھا ناموضوع ہو گیا, تو آپ کیا کہیں گے کہ انہوں نے ناموضوع شعر پڑھا تھا؟ کبھی کہیں گے بھی نہیں. حضور تو اس سے بلند ہیں کہ ناموضوع شعر پڑھیں. وہ ہستی جس نے کائنات کو موزونیت عطا کی, وہ ہستی جس نے زندگی کو حسن انتظام عطا کیا, وہ نبی, وہ ہستی کے جس نے حسن کو حسن موزونیت عطا کیا, سرور و نور میں ڈلتا دکھائی دیتا ہے, جسے حضور کا جلوہ دکھائی دیتا ہے, میں تیرے ورد کا کیسے یہ سلسلہ چھوڑوں, نظام زندگی رکتا دکھائی دیتا ہے. دیکھیے صلوات پڑھیے تو بلند آواز سے کہیں. یہ بات میں نے کہی تھی غالباً کراچی کے ڈیفنس لائبریری کے سیمینار میں کہی تھی, کہ میں نے دنیا کے بڑے بڑے سیمینار اٹینڈ کیے ہیں, بڑے سمپوزیمز دیکھے ہیں, بڑی یونیورسٹیز میں گیا ہوں, بڑے انٹلیکچوئلس کے مجمع دیکھے ہیں, انہیں جس شخصیت سے عقیدت ہوتی ہے اس شخصیت سے اظہار ارادت میں پرجوش نعرے لگاتے ہیں. یہ تعلیم یافتہ ہونے کی متانت کے خلاف نہیں ہے,
ثقہ ہیں، متین ہیں، بلند آواز سے نعرہ نہیں لگا سکتے. رسول کا ذکر جب آئے تو بے اختیار پروردگار مدحی کرتا ہے. آپ بھی درود پڑھیں، ملائکہ درود پڑھتے ہیں جب بھی ذکر آئے، جب بھی ذکر آئے. مجھے معلوم نہیں جو لوگ دعوے دار ہیں کہ ہم بہت ادب کرتے ہیں رسول کا، اور کبھی ہم نے سنا نہیں کہ رسول کا نام آیا ہو فوراً زبان پہ درود آ گیا ہو بلند آواز. کیسا ادب ہے، کیسا ادب ہے. دل میں پڑھ لیتے ہیں، دل تک ادب رہا تو کیا ادب ہے. دل میں عشق ہوتا ہے، ظاہری زندگی میں ادب ہوتا ہے. عشق کا اظہار ادب ہے. ادب عشق قلب میں ہوتا ہے، محبت دل میں ہوتی ہے، مودت دل میں ہوتی ہے، لیکن ادب اسی کا اظہار ہے. خود حضور نے فرمایا ہے، حضور نے جو تعلیمات، اخلاقی تعلیمات ہیں سرکار رسالت سے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس میں آپ نے فرمایا کہ اگر تمہیں کسی سے محبت ہے تو اظہار کیا کرو، اسے بتاؤ کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں. بتاؤ. بہرحال تو بات تو یہاں تک آئی کہ حضور کے سلسلے میں اس طرح سے خیال کرنا کہ نعوذ باللہ آپ ناموضوع تب آتے، یہ جسارت ہے، یہ اساعت ہے، سوء ادب ہے، بے ادبی ہے. شاعر نہیں تھے، بے شک شاعر نہیں تھے. شاعر نہ ہونا الگ ہے اور ناموضوع تباہ ہونا الگ ہے. شاعر نہ ہونا شخصیت کو داغدار نہیں کرتا، لیکن یہ کہنا کہ طبیعت موضوع نہیں ہے، موضوع مصرع پڑھ نہیں سکتے، یہ کسی کے لیے مناسب نہیں ہے. ایک پڑھا لکھا تعلیم یافتہ مثقف انسان، مہذب انسان، ایک مکمل تہذیبی شخصیت جس کی ہو، موزونیت طبع تو فطری ہوتی ہے. علم عروض والے نہیں جانتے کہ موزونیت کیا ہے، فطری چیز ہے یہ. ان کی موزونیت اکتسابی ہے، فطری موزونیت ہوتی ہے. تو یہ نہیں خیال کرنا چاہیے کہ پیغمبر شاعر اس معنی، ہاں اس میں سورہ مبارکہ یاسین میں ہے کہ وما علمناہ الشعر وما ينبغی لہ، ہم نے اپنے حبیب کو شاعری نہیں سکھائی ہے اور یہ ان کے لیے ضروری بھی نہیں ہے. اس کے معنی کیا ہیں؟ اس کے معنی یہ تھوڑی ہے کہ پیغمبر موضوع مصرع پڑھ بھی نہیں سکتے تھے، یہ نہیں ہے معنی. اس کو قرآن مجید کی ماہیت واضح کرنا ہے وہاں، کہ تم قرآن کو شاعری نہ سمجھو. وہاں اہمیت قرآن کی واضح کرنا ہے. اور دوسرا پہلو اس کا یہ کہ گویا یہ بتایا جا رہا ہے کہ شاعری کی ماہیت تخیل ہے، شاعری کی بنیاد تخیلات ہیں اور جذباتیت ہے. اسی لیے آپ شعراء کو پارلیمنٹ میں خاص طور سے نہیں بھیجتے کہ قانون بنائیے، کسی بھی کنٹری میں نہیں کہ جتنے گریٹ پوئٹس ہیں وہ سب جمع ہو جائیں ملک کا آئین دستور قانون بنانے کے لیے. وہ شاعری کر سکتے ہیں، وہ قانون بگاڑ تو سکتے ہیں، بنا نہیں سکتے. شاعری کر سکتے ہیں، شاعر ہیں، شاعری کی اپنی ایک، شاعری کا اپنا ایک رول ہے زندگی میں، وہ ہے تہذیب میں، ثقافت میں، وہ ہے اپنا ایک رول. زندگی کو، کائنات کو، حیات کو ادراک کرنے کا ایک خاص اسلوب ہے شاعری اور اس کی ترجمانی، لیکن بنیاد اس کی ہے تخیل اور جذبات. نبوت کی بنیاد ہے علم اور حکمت، وہ بھی اکتسابی علم و حکمت نہیں، خدا داد علم و حکمت.
इसलिए कहा गया आप नबी बना के भेजे गए हैं, शायर बना के नहीं भेजे गए। जो आप कह रहे हैं वो ऐन इल्म है, शायरी नहीं है। सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले में। बहरहाल अब बात से बात निकलती चली जा रही है और गुफ्तगू आगे बढ़ती चली जा रही है। ज़िक्र हुजूर का हो रहा है, क्यों हो रहा है? इस खमसे मजालिस में इरादा ही यह है कि ज़िक्र हुजूर का हो। इससे पहले मैंने विलायत पे तकरीरें की और ये गुजारिश की थी कि जब तक विलायत इलाहिया समझ में नहीं आएगी उस वक्त तक न विलायत मुस्तफ़विया समझ में आएगी, न विलायत अलविया समझ में आएगी, नहीं समझ में आ सकती। देखिए हकीकत विलायत को मुनहसर किया है ज़ात खुदा में क़ुरान ने, इन्नमा वलीयुकुम अल्लाह व रसूलुहु वल्लज़ीन आमनु अल्लज़ीन युक़ीमून अस्सलात व युतून अज़्ज़कात व हुम राकिऊन। इन्नमा बस और बस। इन्नमा का हसर जानते हैं आप? किस क़यामत का है? इन्नमा को अरबी में कहते हैं कलिमा हसर। कलिमा हसर के मानी है कि किसी हकीकत के बारे में ये बताना कि यह हकीकत इसी ख़ास मकाम पर मुनहसर है, इसके अलावा ये हकीकत नहीं पाई जाती। अब हसर की किस्में हैं, हसर इस्तिक़राई है, हसर अक़ली है, हसर की किस्में हैं। कलिमा हसर में बज़ाहिर चार हर्फ हैं, अलिफ नून मीम अलिफ इन नमा, बबातिन पाँच हर्फ हैं। नून पर तशदीद भी तो है, इन नमा हैं। ये इन नमा का हसर बड़ा अजीब हसर है, पाँच हिसार हैं, विलायत के पाँच हिसार हैं। और हसर है किसमें? इन्नमा वलीयुकुमुल्लाह, बस और बस और बस और बस और बस, तुम्हारा वली अल्लाह है, अज़्ज़ इस्मुहु व जल्ला शानुहु, अल्लाह तुम्हारा वली है। हकीकत विलायत मुनहसर है ज़ात खुदा में। अब ये कौन कौन से हिसार हैं? तौहीद के कितने मरातिब हैं? तौहीद के बहुत से मरातिब लोगों ने ज़िक्र किए हैं अपने इरफानी सहीफ़ों में, मगर पांच मरातिब बहुत अहम हैं। तौहीद ज़ात, तौहीद सिफ़ात, तौहीद अफ़आल, तौहीद उबूदियत, तौहीद इताअत। कोई हस्ती वजूद नहीं रखती सिवाय एक हस्ती के, यह है तौहीद ज़ात। सिफात रब अकबर के जो सिफात हैं वो सिफात उसके ज़ाती सिफात हैं। जब उसके अलावा कोई है ही नहीं तो कोई उसे अता क्या करेगा, वो किसी से लेगा क्या? जब हकीकत हस्ती एक है, कोई गैर है ही नहीं, जब गैर नहीं है तो कोई अता क्या करेगा, वो लेगा किसी से क्या? तो जितने सिफात हैं उसके अपने सिफात हैं। रहमानियत उसकी सिफत है, रहीमियत उसकी सिफत है, मबूदियत उसकी सिफत है, करम उसका सिफत है, रज़ाकियत उसकी सिफत है। अब सिफात के दर्जात हैं। इल्म उसकी सिफत है, कुदरत उसकी सिफत है। इल्म उसकी ज़ात से अलग कोई चीज़ नहीं है, एक मकतब है पूरा, मैं क्या करूं, एक पूरा स्कूल ऑफ थॉट है, एक पूरी एकेडमी है स्कॉलेस्टिसिज्म की, यानी इल्म कलाम की, कि जो इसकी ताबीर और तफसीर इस तरह करती है कि अल्लाह की ज़ात अलग है अपनी जगह और आठ सिफतें अलग हैं, हर सिफतें जायद बर ज़ात हैं। जायद बर ज़ात है तो फिर नौ खुदा मानिए, जायद बर ज़ात कहाँ से आ गए?
صفتیں الگ ہیں ذات الگ ہے نہیں صفتیں عین ذات ہیں وہی ہے وہ ذات حق اسی کا نام ہے علم صفتیں الگ ہیں ذات الگ ہے نہیں صفتیں عین ذات ہیں وہی ہے وہ ذات حق اسی کا نام ہے علم وہی ہے وہ ذات حق اسی کا نام ہے قدرت یہ نہیں کہ قدرت الگ ہے وہ الگ ہے وہ قدرت سے کام لیتا ہے وہ علم سے کام لیتا ہے یہ گریک مائتھولوجی ہو جائے گی یہ آپ کے پڑوس کی مائتھولوجی ہو جائے گی آپ کا دوست ملک بھارت جس کا میں رہنے والا ہوں اس کی مائتھولوجی ہے ایک ہے برہم نراکار اس کی کوئی شکل و صورت نہیں ہے اس نے اس کائنات کو بنایا اور اس کے بہت سے اور مددگار ہیں اب وہ کائنات چلا رہا ہے اپنے مددگاروں سے تو گویا ایک ہے اللہ اور ایک علم ہے کوئی الگ ایک شے ہے جس کا نام ہے علم ایک الگ شے ہے جس کا نام ہے قدرت ایک الگ شے ہے جس کا نام ہے ارادہ ایک الگ شے ہے جس کا نام ہے کلام اللہ اس کلام کی مدد سے تکلم فرماتا ہے اس لیے وہ متکلم ہے نہیں صفتیں عین ذات ہیں تو دوسرا حصر حصر توحید صفات صفتیں سب اس کی اپنی ہیں ذات بس ایک ہے خدا کی ذات اور کوئی ذات نہیں ہے صفتیں سب اللہ کی صفتیں ہیں اور اس کے بعد افعال افعال کی توحید یہ ہے کہ جو کچھ پروردگار عالم کر سکتا ہے اور کرتا ہے بس وہی کر سکتا ہے اور کرتا ہے اس کے علاوہ کوئی کر نہیں سکتا توحید عبودیت اجمالی ہے یہ بیان اب ظاہر ہے کہ ہر مطلب جو ہے وہ ایک ایک اشرہ چاہتا ہے توحید ذات مستقل گفتگو چاہتی ہے توحید صفات مستقل گفتگو چاہتی ہے توحید افعال مستقل گفتگو چاہتی ہے اس میں کتنے شکوک ہیں شبہات ہیں سوالات ہیں اور میں نے کہا سوالات پہ پابندی نہ لگائیں سوالات پہ پابندی نہ لگائیں سوالات آتے ہیں اور کبھی آپ اپنے نفس کا محاسبہ کیجئے اور رب اکبر کے لطف و کرم و انعام و شان ربوبیت پر ناز کیجئے وہ سوال پیدا کرتا ہے اور فوراً ہی دل میں جواب بھی آ جاتا ہے آتا ہے اکثر ہوتا ہے سوال آیا دل میں جواب آ گیا یہ لطف الہی یہ مسلسل کرم ہے خالق کا مسلسل کرم ہے اور ظاہری طور پہ بھی اس نے حکم دیا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ اگر تم علم نہیں رکھتے ہو تو جو صاحبان علم ہیں جو صاحبان ذکر ہیں ان سے سوال کرو ان سے پوچھو یہ نہیں کہا کہ مت پوچھو یہ نہیں کہا سوال کی طرف توجہ نہ دو اعتنا نہ کرو سوال تو خود پیدا کیا ہے اس نے اس نے ذہن کی ساخت ایسی بنائی ہے کہ اس میں سوالات ابھریں وہ ایسا ذہن بھی بنا سکتا تھا کہ سوالات ہی پیدا نہ ہوتے جیسے آسمان کو گنبد بیدر بنایا ویسے ہمارے سوال ہمارے ذہن کو ایک گنبد بے صوت و صدا بنا دیتا کچھ نہ کچھ گونج اس میں رہتی ہے یہ گونجتے ہوئے سوالات یہ طلب علم کے لیے اکساتے ہیں ابھارتے ہیں آگے بڑھاتے ہیں بہرحال تو مفصل بیانات چاہیے توحید ذات کے لیے توحید صفات کے لیے توحید افعال کے لیے توحید عبودیت بندگی سوائے ایک ذات کے کسی کی بندگی نہیں ہو سکتی ممکن نہیں ہے مطلقاً بندگی بس ایک کی ہو سکتی ہے یہ بھی اتنی سادہ بات نہیں ہے جتنی یقیناً کہہ دیا آپ نے دنیا والے سمجھتے ہیں کہ جناب بندگی کی علامت سجدہ ہے اور سجدہ صرف خدا کو کیا جا سکتا ہے اس میں کوئی شک نہیں اس وقت ہم جس شریعت کے پابند ہیں سجدہ سوائے وحدہ لا شریک کے کسی کو نہیں جائز ہے رکوع سوائے وحدہ لا شریک کے کسی کے لیے جائز نہیں قیام سوائے وحدہ لا شریک کے کسی کے لیے نہیں جائز ہے یعنی صلاۃ نماز سوائے وحدہ لا شریک کے کسی کے لیے جائز نہیں ہے اس وقت ہم جس شریعت کے پابند ہیں
लेकिन उसका हुक्म अगर बदल जाए तो हम शरीयत के पाबंद होंगे या हुक्म के? शरीयत के पाबंद होंगे या हुक्म के? उसका हुक्म शरीयत को बदल देगा, हम हुक्म के पाबंद रहेंगे। अगर रस्म परस्त हो गए तो हुक्म परस्त नहीं रह जाएंगे। और फिर वो इख्तलाफात पैदा होंगे जो अजल में हुए थे। बंदगी हो रही थी रब की, रब्बे अकबर की बंदगी हो रही थी, रब्बे अकबर की बंदगी हो रही थी, अल्लाह को सजदे किए जा रहे थे, अल्लाह के सामने रुकू हो रहा था, अल्लाह के लिए क़याम था, अल्लाह के लिए तहमीद थी, अल्लाह के लिए तहलील थी, अल्लाह के लिए तस्बीह थी। कोई फरिश्तों की सफ़ ला इलाहा इल्लल्लाह कह रही है तो बस ला इलाहा इल्लल्लाह कह रही है, कोई सुबहान अल्लाह कह रही है तो सुबहान अल्लाह कह रही है, कोई अल्हम्दुलिल्लाह कह रही है तो अल्हम्दुलिल्लाह कह रही है, कोई रुकू में है तो मुदाम रुकू में है, कोई सुजूद में है तो मुदाम सुजूद में है। मलाए आला का भी क्या मंज़र है, किस कदर मुरत्तब, कितना हसीन, कितना जमील, कितना बोलता हुआ, कितना खामोश। किस खतीब में ताकत है और किस शायर में हिम्मत है और किस अदीब में ये हुनर के मलाए आला की तस्वीर कशी और मंजर निगारी कर सके। वही जानता है कि उसने कितना हसीन अपना दरबार सजाया है, मगर कभी कभी वो हुक्म देकर उस दरबार में एक हशर बरपा कर देता है। वो कहता है आदम को सजदा करो, तुम समझते हो कि मैं तुम्हारे सजदों का मोहताज हूँ, मैं ऐसा बेनियाज हूँ कि तुम समझते हो सजदा सिर्फ मेरे लिए है, जो चीज़ सिर्फ मेरे लिए वो भी आदम को दे सकता हूँ। अब जो रस्म परस्त हो चुका था उसने कहा मैं तो नहीं करता आदम को सजदा। हुक्म जब सुनाया जाए वहां पता चलता है कि मौला परस्त है या रस्म परस्त। सलावात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। बहरहाल तो रस्म परस्त नहीं होना चाहिए। हैं, उसने इनकार किया सजदे से, अंजाम आपको मालूम है, अंजाम आपको मालूम है। ये जुमला आपके लिए भी है, हर एक के लिए है, मेरे लिए भी है, आपके लिए भी। हम रस्म परस्त ना हो, हुक्म परस्त हो। एक रस्म है कि मिंबर पे खड़े होके मिंबर पे बैठ के तकरीर करो। अगर ये कहा जाए कि जुमे का खुतबा खड़े होके दो, यहाँ बोलते हैं बैठकर, जब चुप होते हैं तो खड़े होते हैं, और जुमे में इसके बरक्स है, बोलते हैं खड़े होकर, चुप होते हैं तो बैठ जाते हैं। अब रस्म परस्त रहें या हुक्म परस्त? हुक्म परस्त। अच्छा, अभी ये मुरत्तब मेंबर माशाल्लाह अच्छा डिज़ाइन किया हुआ रखा हुआ है, किसी मैदान में मजलिस हो और कजाओं का मेंबर बनाया जाए, तो क्या करें, बयान करें कि ना करें? अरे मुझे तो आरजू है कि कभी ऐसी कोई मजलिस हो जो सहरा हो, खुला हुआ मैदान हो, हर तरफ जाने के रास्ते भी खुले हुए हों, जिसका दिल चाहे जाए, जिसका दिल चाहे ठहर जाए। मैं रसूल तो नहीं हूँ ना, रसूल वो रसूल का मर्तबा था कि जो जाने वाले हैं पलटाओ,
जब पीछे रह गए इंतज़ार करो, जो आगे चले गए हैं उन्हें वापस बुलाओ। मुझ में ये जुरत नहीं है, ऐलान कर देना मेरा काम और उसके बाद आज़ाद रखना, जिसे सुनना हो सुने, जिसे जाना हो जाए। और इसी पे अमल है, ये भी सहराए ज़िंदगी है, मुसलसल अमल है। रस्म पर रस्म ना हो, जब जो तकाजा हो, आका का जो हुक्म हो, उस हुक्म पे अमल। सारे तस्लीम खाम। ये मैं बार बार तंबीह क्यों कर रहा हूँ, बहुत सी चीज़ें हैं हमारे यहाँ, रस्में बढ़ती चली जा रही हैं। रस्में सकाफती होती हैं, तहजीबी होती हैं, उनके पीछे कदरें होती हैं। कदरें अगर सलामत रहें तो रस्मों के बदल जाने में कोई हर्ज नहीं है। बहुत बड़ा समाजी फलसफा अर्ज कर रहा हूँ, रस्में कदरों की तर्जुमान होती हैं, जैसे लफ्ज़ें मानी की तर्जुमान होती हैं। मानी मेरे जहन में है, जाहिर कैसे होगा, लफ्ज़ों से। लफ्ज़ क्या है, वो किसी रस्मुल ख़त में लिखा जाएगा, यानी मानी को रस्म चाहिए। रस्म कहते हैं तस्वीर को अरबी में, अरबी में रस्म कहते हैं तस्वीर को। मानी को तस्वीर दे देता है लफ्ज़, जज्बे को तस्वीर दे देती हैं रस्में। खुशी है, आप किसी को गुलदस्ता पेश कर रहे हैं, ये गुलदस्ता पेश करना खुशी की तस्वीर है। गम है तो सीने पे हाथ चला जाता है, ये सीने पे हाथ जाना गम की तस्वीर है। अब बताओ किसे गमे सिप्त नबी है, किसे नहीं है। असल है कदरें, वैल्यूज, जिंदगी की कदरें, तहजीब की कदरें, अखलाक की कदरें, इंसानियत की कदरें। इन कदरों की अहमियत है। रस्में जमाने के तगैयुर के साथ तब्दील होती रहती हैं, रस्में तब्दील होती रहती हैं, कदरों को नहीं मिटना चाहिए। आज दूसरी दुनिया है, कल दूसरी दुनिया थी, रस्म बदल सकती है, कदरें पामाल ना हो। तो रस्म परस्त ना हो, कदरों के अमानतदार और मुहाफिज हों, और हुक्म मौला के इताअत गुजार, हुक्म परस्त। मैं क्यों कह रहा हूँ कि अज़ल का मंज़र कभी भूलना नहीं चाहिए। अज़ल में अल्लाह ने फरमाया था कि आदम को सजदा करो, मलाइका सजदा रेज हो गए। आदम को सजदा, कोई पूछ लेता है आदम को सजदे के क्या मानिए, आदम की हैसियत काबे जैसी थी। आप काबे को सजदा करते हैं या काबे के सामने खुदा को सजदा करते हैं। मुसलमान क्या करता है, अगर मुसलमान काबे को सजदा करता है तो बुतपरस्त है, पत्थर की इमारत को सजदा कर रहा है, हजरे अस्वद को सजदा कर रहा है। अगर आपका ज़ौक़ इरफानी बालिदा हो तो एक जुमला कहूँ जो खानकाहों में चुपके से किसी परवरदिगार आलम के वली बंदे के कान में कह दिया जाता है, एक इंसान मुत्तकी की कदर व कीमत काबे से ज़्यादा है। एक इंसान मुत्तकी, एक इंसान मुत्तकी, एक इंसान खुदा शनास, खुदा शनास और मुत्तकी इंसान की कीमत कितनी है। हाँ, ये मुबालिगा नहीं है, ये इसाते अदब नहीं है, ये हद से तजावुज़ नहीं है। काबा अल्लाह ने अलामत बना दी, इसकी तरफ रुख करके सजदा करो। इससे पहले बैतुल मुकद्दस को अलामत बना दिया था, उसकी तरफ सजदा करो। हैं, ठीक है, मलए आला में भी एक मरकज़ है, बैतुल मामूर,
ملائکہ اس کی طرف رخ کر کے سجدہ کرتے ہیں. تو سب کا چہرہ تھا کس کی طرف؟ بیت المعمور کی طرف, بیت المعمور کی طرف, بیت المعمور کی طرف. سب کا سجدہ, سب سجدہ کرتے تھے ایک بیت کی طرف. اس نے بیت کی طرف سے رخ ہٹا کے ایک بشر کی طرف کر دیا. آدم کو سجدہ کرو, آدم کے سامنے سجدہ کرو. وہ جس کو علامت بنا دے. اگر کہیں ازل کا منظر یاد رکھنا, روز حشر اگر کہیں کسی کو کعبہ بنا دیا تو کیا ہوگا؟ رسم پرست رہو گے یا حکم پرست؟ میں کچھ نہیں کہہ رہا ہوں, آدم افضل ہیں یا خاتم؟ کون افضل ہے؟ خاتم. خاتم بہت افضل ہے آدم سے. خاتم کی گود میں جو پلا اس کے لیے خاتم نے کہا علی بمنزلۃ الکعبہ. علی کی مثال کعبے جیسی ہے. یہ کہہ کے بہت سے مسئلے حل کر دیے. ساری دنیا سے لوگ کعبے کی طرف آتے ہیں, کعبہ کسی کی طرف نہیں جاتا. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. علی بمنزلت الکعبہ, علی کی منزلت کعبے جیسی ہے. پیغمبر تو اس سے بہت بلند ہے. پیغمبر کے تصدق میں کعبہ کعبہ بنا. کعبے کے تصدق میں مصطفیٰ ہیں یا مصطفیٰ کے تصدق میں کعبہ؟ مسلمان کیا سمجھتا ہے؟ کیا سمجھتا ہے؟ آزمائیے اپنی فکروں کو, تولیے پرکھیے جذبات کو, معرفت کو, عقیدت کو, اعتقاد کو. محمد مصطفیٰ افضل ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا کعبہ؟ اگر کعبے کی حرمت پیغمبر سے زائد ہے تو پیغمبر اگر پاک نہ کرتے کعبے کو, بت شکنی نہ فرماتے تو. اچھا دیکھیے شخصیتوں میں تعلق کیسا ہوتا ہے. بت توڑے علی نے, ہم بت شکن مانتے ہیں محمد کو. تاریخ کی کیسی سچائی ہے. کیسی سچائی ہے تاریخ کی. اگر حضور بت شکنی نہ کرتے, حضرت علی بت شکنی نہ کرتے تو کعبہ بت کدا تھا اور سجدوں کا رخ بیت المقدس کی طرف تھا. یہ تو تصدق پیغمبر ہے, طفیل پیغمبر, کہ کعبہ قبلہ بن گیا. آج تو ہم میں سے ہر ایک قبلہ و کعبہ بنا ہوا ہے. مگر نہ قبلہ ہے نہ کعبہ. جو کعبہ تھا وہ تصدق پیغمبر میں قبلہ بنا. اچھا اب میں کیا عرض کروں, وقت تو پورا ہو چکا ہے مگر آج تمہید بھی مکمل نہیں ہوئی. میں اب جب یہاں تک بات آ گئی ہے تو ایک قرآنی استدلال پیش کر کے آگے بڑھ جاؤں. یہ جو میں کہہ رہا ہوں کہ کعبہ حضور ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تصدق میں, ان کے طفیل میں قبلہ بن گیا. معلوم ہے نا آج تک مسجد, ایک مسجد قبلتین ہے یا نہیں مدینہ میں؟ ہے.
یہ تاریخی بات ہے, کوئی میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں, اور قرآن مجید میں آیتیں موجود ہیں. جب قبلہ تبدیل ہوا تو لوگوں نے آپس میں کہا کہ یہ کیا ہو گیا ہے انہیں, اکثر یہ پوچھا کرتے تھے کیا ہو گیا ہے انہیں. ہائے ہائے ہائے, استغفر اللہ ربی و توبہ. ارے کیا ہو گیا ہے تمہیں کہ اس ذات کے بارے میں اس طرح سوچتے ہو گے کہ کیا ہو گیا ہے انہیں. سیقول السفہا, یہ نادان لوگ کہتے ہیں, کہیں گے کہ انہیں کیا ہو گیا ہے. ما ولاہم عن قبلتہم اللتی کانوا علیہا, یہ انہوں نے کس چیز نے, ما ولاہم کس بات نے, کس بات نے, کس شے نے, کس چیز نے, کس امر نے ان کو اس قبلے کی طرف سے دوسرے قبلے کی طرف موڑ دیا جس قبلے کی طرف یہ پہلے نماز پڑھ رہے تھے. یہ سوال بندوں کا ہے, جواب رب نے دیا ہے, جواب اللہ نے دیا ہے. قد نرا تقلب وجهک فی السماء فلنولینک قبلۃ ترضاها, اے حبیب ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ آسمان کی طرف نظر اٹھا کے دیکھتے ہیں. قرآن گواہ ہے کہ رسول کہہ کچھ نہیں رہے ہیں. اگر رسول نے دعا کی ہوتی تو قرآن کہتا کہ تم نے دعا کی میں نے قبول کی. اندازہ محبوبیت دیکھیں, کل کی مجلس میں میں نے کہا تھا ولایت کے دو درجے ہیں, ولایت کی دو قسمیں ہیں, ولایت محبی ولایت محبوبی. ولایت محبی یہ ہے کہ چاہنے والا چاہ رہا ہے, چاہت ہماری ہے, ہم خدا کو چاہتے ہیں, اس لیے ہمیں اس کی بندگی کرنی چاہیے, اطاعت کرنی چاہیے, اس کی رضا کی جستجو کرنی چاہیے, اس کی خوشنودی تلاش کرنی چاہیے, دیکھنا چاہیے ہر امر میں کہ اس کی مرضی ہے یا مرضی نہیں ہے, اگر ہم اسے چاہتے ہیں. لیکن جسے وہ چاہتا ہے, کیا یہی کیفیت وہاں بھی ہے؟ اگرچہ لفظ کیفیت شایان شان الوہیت نہیں ہے مگر زبان کی مجبوری ہے, ہم کہیں تو کیا کہیں. کیا یہ بات وہاں بھی ہے کہ وہ جسے چاہتا ہے اس کی خوشنودی بھی دیکھتا ہے؟ کیا مقام, اللہ رب العزت حضرت حق سبحانہ و تعالی. لیکن اس کی بزرگی دیکھیں, بزرگی کہتے کسے ہیں؟ بزرگی وہ ہوتی ہے جو شفقتوں سے کم نہیں ہوتی. یہ چھوٹے لوگ ہوتے ہیں کہ جو کسی کا احترام کر کے سمجھتے ہیں کہ میں چھوٹا ہو گیا. جو بڑا ہوتا ہے وہ بڑائیاں تقسیم کرتا رہتا ہے, اس کی بڑائی میں کوئی کمی نہیں آتی. جو عالم ہوتا ہے وہ علم تقسیم کرتا رہتا ہے, اس کے علم میں کمی نہیں آتی. حدیث ہے علم جتنا خرچ کرو گے بڑھے گا. وہ عالم ہے, وہ قادر ہے, وہ رب ہے حق سبحانہ و تعالی. سب اس کی رضا چاہتے ہیں. رب شرک نہیں آئے, کفر نہیں آئے. قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں, قرآن کی کیا آیت ہے؟ قد نرا تقلب وجهک فی السماء, میں دیکھ رہا ہوں, ہم دیکھ رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں, نرا ہم دیکھ رہے ہیں. یہاں ٹھہر کر ہم کی تشریح کر دوں, خدا واحد ہے نا, اس نے اپنے لیے میں دیکھ رہا ہوں کیوں نہیں کہا یہاں پر, ہم دیکھ رہے ہیں. میر انیس کا ایک شعر ہے, سبک ہو چلی تھی ترازو شعر,
मगर हमने पल्ला गरां कर दिया है ना। ये मीर अनीस ने क्या कई शुआरा के लिए कहा है? शायर तो अपने लिए ताली करता है बस। मैं ये थोड़ी कह रहे हैं कि हमने और मिर्जा दबीर ने मिल के मरसिए की बड़ी खिदमत की है, नहीं। हम हैं, मिर्जा दबीर हैं, मीर इश्क हैं, मीर ताशुक हैं, सब ने मिल के मरसिए को बहुत बढ़ाया। हकीकत तो यही कि सब ने मिल के बढ़ाया, मगर मीर अनीस थे, उन्हें अपने फ़न और कमाल फ़न का एहसास था, अब वो एहसास दिला रहे थे। सुबक हो चली थी तराजू शेर, मगर हमने पल्ला गरां कर दिया। जब कोई हम कहता है तो उसमें अपनी पूरी फ़नी जमालियाती पूरी अजमत को जाहिर करता है। हम, ये ज़बान का आम उसूल है। और जो लोग कदीम तहजीब शनास हैं और तहजीबी लहजों को समझते हैं, वो जानते हैं कि हर शख्स को हम कहने की इजाज़त नहीं थी। कोई हुक्मरान, कोई बादशाह, कोई मलिक, वो कहा करता था हमारा ये फरमान है। और जो वज़रा थे, जब बादशाह की खिदमत में जाते थे तो कहते थे मेरा ये मारूज़ा है, वो कहते थे हमारा फरमान है, ये कहते थे मेरा मारूज़ा है, ये मैं कहते थे वो हम कहते थे, मैं में इनकिसार, हम में एक इस्तिकबार है। बंदा कहे तो इस्तिकबार है, रब कहे तो शान किबरियाई है। अल किबरिया और रदाई, किबरियाई उसी को जेब देती है। तो जब वो हम कहता है बाज़ मकामात पर, तो उसके मानिए कि देखो हम, हमारे सिफात जलाल, हमारे सिफात जमाल, हमारे सिफात कमाल, हमारी हकीकत जानते हो, हम देख रहे हैं, हम देख रहे हैं। क्या देख रहे हैं? कि तुम हमारी तरफ देख रहे हो। قد نرى تقلب وجهك في السماء, आसमान की तरफ आप रुख करके देख रहे हैं। فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا, अब हम आपको ऐसे किबले की तरफ मोड़ देंगे जिससे आप राजी हो जाएंगे। जल्ला जलालहु, जल्ला जलालो, खुदा कह रहा है आप राजी हो जाएंगे। नमाज हम खुदा की पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं कुर्बतन इल्लाह, वजू करते हैं कुर्बतन इल्लाह, कयाम और रुकू और सुजूद है कुर्बतन इल्लाह, मगर किबला खुद मुअय्यन कर रहा है खुदा कुर्बतन इल्लाह मुस्तफा। हदीस नहीं है, आयत है, आयत है। कहना चाहिए था ना मेरी अब मर्जी ये है कि बैतुल मुकद्दस की तरफ नहीं बल्कि खाने काबा की तरफ रुख करके नमाज पढ़ें, मैं इसी में राजी हूं। अब मैं आपको ऐसे किबले की तरफ मोड़ देंगे कि जिससे आप राजी हो जाएंगे। ये रब्बे अकबर की शान शफ़क़त है और ये मोहम्मद की शान महबूबी। जबकि कहा भी नहीं मोहम्मद ने, दुआ नहीं, परवरदिगार मैं यहूदियों के किबले की तरफ रुख करके नमाज नहीं पढ़ना चाहता, परवरदिगार मैं बैतुल मुकद्दस की तरफ रुख करके नमाज नहीं पढ़ना चाहता, परवरदिगार मैं काबे की तरफ, काबे को मेरे लिए किबला बना दे। पैगंबर ने कहा नहीं, मगर वो रब है। इन्होंने उठा के चेहरा उसे देखा और उसने इनके दिल की तमन्ना को देख लिया। शान इश्क महबूबियत ये होती है, ये है मर्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा की महबूबियत का। सलावात पढ़ें मुहम्मद वाले मुहम्मद। आप राजी हो जाएंगे, आप बदल दीजिए, जी चाहे बदल दीजिए तर्जुमा, सेगा यही है, तरवाहा, अरवाहा नहीं, अलिफ की जगह ते की जगह अलिफ रख दीजिए,
میں اس سے راضی ہو جاؤں گا, ترضاہا تم اس سے راضی ہو جاؤ گے, تم اس سے راضی ہو جاؤ گے. یعنی کعبے کو قبلہ بنایا رضائے محمد کے لیے. دیکھا محمد مصطفیٰ کا معراج کمال مرتبہ دیکھا. لوگ کہتے ہیں کہ نعتوں میں مبالغہ بہت کرتے ہیں لوگ. ایک صاحب نے مقالہ لکھا کہ محمد مصطفیٰ کو محبوب خدا نہیں کہنا چاہیے. جی مقالہ چھپا ہوا موجود ہے. کیا کیا باذوق لوگ ہیں. ایسے مقالے پڑھ کے میرا بلڈ پریشر جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے, کمزوری ہے میری. پیغمبر کو محبوب خدا نہ کہ, یہ چھپا ہوا مقالہ ہے ایک پی ایچ ڈی ڈاکٹر کا. پی ایچ ڈی ہیں, ڈاکٹر ہیں, دانشور ہیں. اب ایسے ہی دانشوروں پہ مجھے دانشور کے کلمے کی سندھی وچھید کی ضرورت پڑ جاتی ہے. ارے بھائی ہندی ویاکرن کی یہ ایک اصطلاح ہے, ہندی گرامر کا ایک لفظ ہے, یعنی فق کے اضافت. اضافت کو توڑ کے دیکھتے ہیں کہ یہ لفظ ایک ہے یا دو لفظوں سے مل کے بنا ہے. دانشور ایک لفظ نہیں ہے, دانش ایک لفظ ہے. اس میں واو رے لگا دیا ور ہو گیا, بالکل اسی طرح جیسے جانور ہے. جان ایک لفظ ہے, اس میں ور لگا دیا جانور ہو گیا. ہنر ایک لفظ ہے, اس میں ور لگا دیا ہنر ور ہو گیا. سخن ایک لفظ ہے, اس میں ور لگا دیا سخن ور ہو گیا. میں گرامر سمجھا رہا ہوں, اہانت نہیں کر رہا ہوں, میں کسی دانشور کی اہانت نہیں کر رہا ہوں. دانش میں ور لگا دیا تو وہ دانشور ہو گیا. ایسے دانشوروں پر ترس آتا ہے اور محسوس ہوتا ہے کہ بس دانش سے نام لگا ہوا ہے, دانش جزو ذات نہیں بنی. حقیقتاً دانشور ہوئے, دانشور جو سچا دانشور ہے بہت محترم ہے. سچا دانشور فقیہ کا مترادف ہے, دانشور عالم کا مترادف ہے. دانشور یعنی عالم, فقیہ یعنی دانشور. لغوی اعتبار سے اصطلاحی حد بندیاں اپنی جگہ ہیں, اصطلاحی حد بندیاں اپنی جگہ, لیکن لغوی اعتبار سے دانشور بہت بڑی چیز ہے. مگر جب ایسی باتیں کرنے لگے تو دانشور کے اندر سے جانور پیدا ہوتا ہے. کہتے ہیں رسول کو محبوب خدا مت لکھیے, اور وہ جو محبوبیت کے تقاضے ہیں اس میں غلو ہو جاتا ہے, شان الوہیت گھٹ جاتی ہے. شان الوہیت گویا ناپ لی ہے کہ گھٹ جاتی ہے. ارے اللہ اکبر من یوصف, اللہ اس سے کہیں بلند و بزرگ تر ہے کہ اس کی توصیف ہو سکے. وہ گھٹ ہی نہیں سکتا چاہے اس کے بندے جتنے بڑھ جائیں, جتنے بڑھ جائیں اس کے بندے, اس سے اس کی بڑائی کا اندازہ ہوتا ہے. یہ اس کا شان, اس کی شان رحمت ہے, اس کی کبریائی کی ایک پر شفقت ادا ہے یہ کہ اس نے کہا کہ مصطفیٰ تمہارا دل چاہتا ہے کہ کعبہ قبلہ ہو جائے, میں بنائے دیتا ہوں. تو یہ بسند قرآن, یہ بات بسند قرآن کہ کعبہ آج قبلہ بنا ہے بخاطر محمد. قرآن گواہ ہے. اب مجھے یہ پوچھنے کا حق ضرور ہے, یا رسول اللہ آپ کا دل کیوں چاہتا تھا کہ کعبہ قبلہ بنے؟ اتنا پوچھنے کا حق ہے نا آقا. ارے مکے نے بڑی اذیتیں دی, مکے نے آپ کو جینے نہ دیا آقا. صحن حرم میں آپ کے اوپر حالت نماز میں خس و خاشاک ڈالا گیا, بے ادبی کی گئی, خانہ کعبہ میں بت رکھے ہوئے تھے. آپ کو آپ کی کون سی حسین یاد وابستہ ہے کعبے سے؟
آقا وہ کون سی حسین یاد ہے جو کعبے سے جڑی ہوئی ہے، جو دل میں چھپی ہوئی ہے، جسے کوئی سمجھ نہیں پا رہا ہے سوائے اس کے؟ اب میں کیا کروں، ایک ہی موقع ہے جب محمد مسکرائے ہیں، ایک ہی موقع ہے جب محمد کعبے کے سامنے کھڑے ہو کے مسکرائے ہیں، جب دروازہ کھلا ہے 3 دن کے بعد اور بنت اسد علی کو لے کے نکلی، علی نے بند آنکھیں کھولی، محمد عربی کو دیکھا، ادھر بچہ مسکرایا، ادھر مصطفیٰ مسکرائے، مسکرا کے ہاتھ بڑھایا، بچہ ہمک کے آغوش محمد میں آیا اور کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد الرسول اللہ، مصطفیٰ کھل کے گلاب بن گیا۔ صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ میری تقریر آگے بڑھنے دیں۔ دیکھیے میں دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، اسلام میں تبرع جزو دین ہے، مگر تبرع کرنے کی چیز ہے، کہنے کی نہیں۔ تبرع کرنے کی چیز ہے، برائی سے بچو، بروں سے بچو، برائی سے الگ رہو، بروں سے الگ رہو، برائی سے نفرت کرو، بروں سے اگر اصلاح کے قابل ہیں تو ہمدردی کرو، اصلاح کے قابل نہ ہو تو نفرت کرو، کرو، اس سے تم بچے رہو گے برائیوں سے۔ لا الہ الا اللہ کی بنیاد تبرع پر ہے، لا الہ تبرع ہے، باطل خداؤں کا انکار، الا اللہ تولا ہے۔ لیکن مزاج آپ ایسا بنائیں، کل جو میں عرض کر رہا تھا یا پرسوں کی تقریر میں کہ اذان میں کتنی بار لا الہ ہے، 2 بار، اور اس کے بعد جتنے جملے ہیں نیکیوں کی طرف بلاؤ، اچھے اچھے اسلوب سے، اچھے طریقے سے، بہترین، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، حی علی خیر العمل، حی علی الصلاح بھی پکارنا ہے، حی علی الفلاح بھی پکارنا ہے، حی علی خیر العمل بھی پکارنا ہے، ایک جملے پہ اکتفا نہیں کی۔ مزاج بنائیں، دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، مزاج بنائیں، وہ مزاج جو مزاج مشیت کے مطابق ہے، وہ مزاج جسے آقا خوش ہوں، وہ مزاج جسے دین محمد اور مذہب آل محمد کو فائدہ پہنچے۔ وہ مزاج جسے انسانیت کو فائدہ پہنچے، وہ مزاج جس سے روح کی تشنگی بجھے، وہ مزاج، وہ مزاج۔ بہرحال میں جس منزل تک پہنچ گیا تھا وہ ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مرتبہ دیکھو، پیغمبر کے دل کی آرزو خدا نے زبان سے کہے بغیر پوری کی، بغیر کہے پوری کی۔ اور اب ظاہر ہے کہ ہمیں حق ہے کہ ہم سمجھیں کہ پیغمبر کے دل میں آرزو کیوں تھی، کیا تھی، کس لیے تھی، وہ کون سی حسین یاد وابستہ تھی جو کعبے سے وابستہ تھی۔ میں نے وعدہ کیا ہے کہ اس خمسے میں بندگی
معراج بندگی اور حقیقت معراج نبوی پہ گفتگو ہوگی. آج جو آیت پڑھی میں نے وہ بھی وہی آیت ہے جو معراج و اسراء سے متعلق ہے, لیکن آج تو میں نے ترجمہ بھی نہیں کیا اور گفتگو آگے بڑھتی رہی. اس لیے آج کی پوری گفتگو تمہید ہے. لیکن آج بھی یہ نہیں کہ میں نے معراج کا مضمون چھیڑا نہ ہو. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارا معراج, ہمارے لیے معراج ذکر ہے, ذکر مصطفیٰ. معراج ذکر ہے, ذکر مصطفیٰ. معراج ذکر ہے, ذکر اہل بیت مصطفیٰ. یہ ہمارے لیے معراج ہے. اگر ہم مصطفیٰ اور اہل بیت مصطفیٰ تک پہنچ گئے, ممکن نہیں ہے کہ خدا تک نہ پہنچیں. وہ راستہ ڈیڈ اینڈ ہے, کہیں نہیں مڑتا, صرف وہیں مڑتا ہے حقیقت توحید پر. جو مصطفیٰ آشنا ہوگا وہ حق آشنا ہوگا. ممکن نہیں ہے کہ خدا تک نہ پہنچے. اس لیے یہ مسئلہ ہے. اور دوسری بات کہ حضور کے فضائل اور کمالات اور کرامات میں یہ کیا کوئی معمولی منزل ہے جو آج آپ نے حل کی ہے؟ یہ بھی معراج کی کیفیتوں میں سے ایک کیفیت ہے. یہ بھی مقامات معراجیہ پیغمبر ہے کہ پیغمبر اس منزل پر ہیں جہاں ان کے دل کی تمنا حرف دعا بنے بغیر قبول ہوتی ہے. دل کی تمنا حرف دعا بنے بغیر تاثیر دکھاتی ہے اور بت کدہ قبلہ بن جاتا ہے, قبلہ اہل توحید, قبلہ اہل توحید. لیکن یہ یاد رکھیں کہ ممکن نہیں ہے کہ یہ واقعہ میرے سامنے یا کسی بھی پاک دل و دماغ کے مومن مسلم اور موحد کے سامنے آئے اور اس کے سامنے یہ سب باتیں نہ آئیں جو میں نے کہی ہیں. یا آپ مجھے داد دیتے ہیں, یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ باتیں نہ آئیں سامنے. بھئی سیدھی سی آیت ہے, قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا چہرہ آسمان کی طرف اٹھ رہا ہے, بار بار آپ آسمان کی طرف دیکھ, تقلب, تقلب بار بار دیکھنا آسمان کی طرف آپ دیکھ رہے ہیں. یعنی یہ آرزو کی اور تمنا کی بے تابی ہے. تمنا اور آرزو کی پختگی کی منزل ہے. خفیف سی آرزو نہیں ہے, شدید آرزو ہے, شدید آرزو ہے. بار بار دیکھ, تقلب لفظ ہے قرآن کا, تقلب وجہ کا فی السماء, میں دیکھ رہا ہوں بار بار آسمان کی طرف آپ دیکھ رہے ہیں. فلنولینک, ما ولاہم کا جواب ہے فلنولینک. کس چیز نے ان کا رخ پھیر دیا؟ ما ولاہم عن قبلتہم اللتی کانوا علیہا, جس قبلے پر یہ تھے ادھر سے کس نے رخ موڑ دیا, کس نے رخ پھیر دیا؟ جواب ہے نولینک قبلتن ترضاہا, ہم رخ پھیر رہے ہیں, ہم رخ موڑ رہے ہیں, لیکن موڑ رہے ہیں ہم تاکہ آپ راضی ہوں. رخ ہم موڑ رہے ہیں تاکہ راضی آپ ہو جائیں. اور بس جو اس دنیا میں مصطفیٰ کی اتنی رضا کا خیال رکھے وہ اپنے مصطفیٰ کا اس دنیا میں کتنا خیال رکھے گا؟ جو بت کدے کو قبلہ بنا دے فرزندان توحید کے لیے, وہ پیغمبر اگر کسی کی شفاعت کرے گا تو کیا شفاعت قبول نہ ہوگی؟ اور وہ پیغمبر اگر اعلان کر دے کہ حق شفاعت میرے رب نے, حق شفاعت میرے حسین کو دے دیا,
اور اس لیے دیا کہ حسین نے وہ قربانی دی ہے اللہ کی راہ میں، توحید کی راہ میں وہ قربانی دی ہے حسین نے، کہ اس قربانی کے اجر میں اللہ نے مقام شفاعت دیا ہے. ہاں، یہاں پر شفاعت کی تفسیر کر دوں، مجھے مصائب کے دو تین جملے کہنے ہیں، مگر شفاعت کے معنی دو ہیں، ایک ہے شفاعت فی الدنیا، ایک ہے شفاعت فی الآخرہ. حسین شفیع ہیں، اس کائنات کے سب سے بڑے شفیع ہیں حسین، یہ مبالغہ نہیں ہے. محمد عربی کے بعد کائنات کے سب سے بڑے شفیع حسین ہیں. کس اعتبار سے؟ یعنی خود اس دنیا میں ایسی قربانی پیش کر دی کہ اب رشد و ہدایت کا راستہ سب کے لیے روشن ہو گیا. اب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے معلوم نہیں تھا کہ سچا راستہ کون سا ہے. کوئی دنیا میں، کوئی خدا کی قسم، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کربلا کے بعد کہ ہمیں معلوم نہیں تھا سچا راستہ کون سا ہے. سچا راستہ وہی ہے جس پر چل کے حسین نے قربانی دی ہے، وہ سچا راستہ ہے، وہی سچا راستہ ہے. تو یہ شفاعت ہے ساری امت کے لیے، سارے انسانوں کے لیے، کہ حسین کے حوالے سے حق پہچانا جائے گا. اچھا، جس کی ذات کے حوالے سے حق اس دنیا میں پہچانا جائے، کیا اس کو اتنا اعزاز اللہ نہیں عطا کرے گا کہ اس کے حوالے سے آخرت میں جنت عطا کی جائے؟ خدا کی قسم، حسین کے بغیر جنت نہیں مل سکتی. حسین سید شباب اہل جنت ہے، اور اسی لیے تو حسین کو اللہ نے کیسا مالک جنت بنایا ہے، کیسا حق تصرف عطا کیا ہے. شب عاشور جب جابازوں کا امتحان لے لیا، تو انہیں دعائیں دیں. کہنے والوں نے معلوم ہے کیا کیا کہا تھا سرکار سے؟ آقا، ایک جان کیا، اگر ہم 70 بار زندہ کیے جائیں اور 70 بار آپ کی محبت میں قتل کیے جائیں، تب بھی آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. عزیزو، بزرگوں سے ایک روایت چلی آ رہی ہے اصحاب حسینی کی جانساری کے حوالے سے. اصحاب حسین کو پہچان سکتے ہیں آپ؟ روایت تو بعد میں عرض کروں گا. دیکھیے نا، ایک اصحاب حضرت عیسیٰ تھے جن کے متعلق 12 اصحاب، خود حضرت عیسیٰ نے کہا تھا کہ صبح ہوتے ہوتے تم سب ہمارا انکار کر دو گے. ایک انصار حسین تھے جن کے لیے حسین فرما رہے ہیں کہ ایسے اصحاب و انصار نہ میرے دادا کو ملے، نہ میرے بابا کو ملے، نہ میرے بھائی حسن مشتبہ کو ملے. اصحاب حسینی، یہ نہ اصحاب عیسیٰ ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں، نہ اصحاب ختمی مرتبت ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں، نہ اصحاب علی مرتضیٰ ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں، نہ اصحاب حسن مشتبہ، نہ اصحاب کہف ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں. اصحاب حسین، اصحاب حسین، ان کی جانساری کا یہ انداز تھا جو روایت میں ذکر کرنا چاہتا تھا کہ بزرگوں سے چلی آ رہی ہے کہ شب عاشور سرکار سید الشہداء اپنی بہن کے خیمے میں تھوڑی دیر کے لیے تشریف لے گئے، اور خیمے کے باہر حراست، پہرے کے لیے، حراست کے لیے کچھ اصحاب کھڑے تھے. بہن نے بھائی سے پوچھا، بھیا یہ جو رہ گئے ہیں ان پہ بھروسہ ہے؟
باہر سن لیا کسی نے اور جا کے اپنے تمام ساتھیوں سے کہا ہائے قیامت ہو گئی، غضب ہو گیا، ارے بنت رسول کو ہماری وفاداری میں شبہ ہو رہا ہے۔ سب کے سب آ گئے در خیمہ پر اور آقا ابا عبداللہ کو آواز دے کر فرمایا، آقا یہ تلواریں ہیں اور یہ گردنیں۔ سید زینب کو یقین دلا دیں اگر ان کا حکم ہو تو ہم ابھی اپنے ہاتھوں سے اپنے گلے کاٹ کر سامنے رکھیں۔ یہ انصار حسین جب ہر طرح ان کو پہچان لیا، پرکھ لیا، امتحان لے لیا، آزمائش کر لی، تو ایک مرتبہ کہا، اچھا اپنے مقامات دیکھنا چاہتے ہو، اپنی منزلیں دیکھنا چاہتے ہو؟ مالک بہشت حسین نے، مالک بہشت حسین نے کہا دیکھو اپنی منزلیں۔ اصحاب نے اپنی منزلیں بہشت میں خود دیکھی آنکھوں سے اس دنیا میں رہتے ہوئے۔ یہ ہے حسین جو حسین اس دنیا میں بہشت کا منظر دکھا دیں، آخرت میں کیا وہ حق شفاعت نہ رکھیں گے؟ حسین کا مرتبہ بہت بلند ہے، حسین کی معرفت کائنات کے ذرے ذرے کو ہے، حیف ہے کہ انسان کو معرفت نہ ہو۔ بعض کتابوں میں ایک عجیب و غریب روایت میری نظر سے گزری کہ جب 11 محرم کو قافلہ لٹا ہوا کربلا سے چلا گیا تو وہاں پر ایک اور قافلہ آیا، ایک نصرانی راہبہ کا قافلہ آیا، اور اس قافلے نے فرات کے کنارے قیام کیا۔ راہبہ نے قیام کیا، اپنے ساتھیوں سے کہا کہ اپنے جانوروں کو رہا کر دو تاکہ دریا سے پانی پی لیں، استراحت کر لو، آرام کر لو۔ کچھ دیر نہ گزری تھی کہ سب ساتھی واپس آئے اور راہبہ سے کہا کہ یہاں قیام نہ کیجیے، کہیں آگے بڑھ جائیے۔ کہا کیوں، کیا بات ہے؟ کہا اس بن میں بڑی وحشت ہو رہی ہے۔ کہا وجہ کیا ہے؟ کہا جانور تک اس وقت دریا میں پانی نہیں پی رہے حالانکہ پیاسے ہیں مگر پانی نہیں پی رہے ہیں۔ ایک مرتبہ اس نے کہا نہیں، پھر تو تحقیق کرنے کی ضرورت ہے، جاؤ دیکھو کہیں کوئی پیاسا تو نہیں ہے، کہیں کوئی راستہ بھول تو نہیں گیا ہے، بھٹک تو نہیں گیا ہے۔ بکھر گیا اس کا قافلہ، کچھ دور گیا، دیکھا ترائی پر ایک لاشا پڑا ہوا ہے جس کے بازو کٹے ہوئے ہیں۔ کچھ دور اور آگے بڑھا، دیکھا چند لاشیں ہیں جو گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال کیے جا چکے ہیں۔ یہ ریزہ ریزہ لاشیں مگر ان پر پرندے سایہ کیے ہوئے ہیں۔ کچھ پرندے ہیں جو پر پھیلائے ہوئے ہیں، کچھ پرندے ہیں جو فرات میں جاتے ہیں، اپنی منقاروں میں پانی لاتے ہیں اور کٹے ہوئے گلے پر قطرہ قطرہ پانی ٹپکا رہے ہیں۔ وہ سر و سینہ پیٹتے ہوئے آئے اور آنے کے بعد کہا، ایسا لگتا ہے اس بن میں سلیمان کا لاشا پڑا ہوا ہے۔ اس نے کہا خبردار۔